لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ, کیسے ہو آپ لوگ؟ میں ہوں محمد دانش خان, ویلکم بیک ٹو دی اندر ولاگ. میں اس وقت موجود ہوں منا کے اندر, جیسے کہ آپ لوگوں کو نظر ہی آ رہا ہے. اور ماشاءاللہ سے یہ آج ہمارا پہلا دن ہے منا کے اندر. آج ہے 8 ذی الحجہ, اور ماشاءاللہ تبارک اللہ سے یہاں پہ اتنی اچھی رونق ہے الحمدللہ. اللہ تعالیٰ آپ تمام لوگوں کو بھی یہاں آنے کا موقع دے اور ہمارا حج قبول فرمائے, آمین. میں اس وقت موجود ہوں منا کی ٹینٹس کے اندر, اور یہ میرا جو سامنے نظر آ رہا ہے اس ٹینٹ میں ہمارا خیمہ ہے, اس میں ہم لوگ ٹھہرے ہوئے ہیں. انشاءاللہ کل ہم لوگ جائیں گے عرفات کے لیے. ابھی میں آپ لوگوں کو لے کے چلتا ہوں اپنے ٹینٹس کے اندر, اور میں دکھاتا ہوں اندر کے ٹینٹ کس طرح ہوتا ہے. یہ جو ہمارا خیمے کا مین انٹرنس ہے, اس کے اندر بہت سارے چھوٹے چھوٹے کمرے بنے ہوئے ہیں جس کے اندر بیڈز وغیرہ لگائے ہوئے ہیں تاکہ ہم لوگ وہاں پہ آرام کر سکیں اور وہاں پہ عبادتیں کر سکیں. اور یہ جو آپ کو صحن نظر آ رہا ہے, اس جگہ پہ نمازیں ہوتی ہیں گی ہر تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد, کیونکہ یہاں پہ ہمیں صرف دو رکعت نماز ادا کرنی پڑتی ہے. میں پہنچ چکا ہوں اپنے کمرے کے اندر. ویسے تو بہت زیادہ کنجسٹڈ نظر آ رہا ہے, لیکن ماشاءاللہ سے بہت اچھا ہے, بہت اچھا ٹھنڈا ماحول ہے. اتنے سارے اے سی لگے ہوئے ہیں, اور یہ ہمارے سامنے ابھی ہو رہا ہے, خطبہ دے رہے ہیں, تھوڑی سی تعلیم دے رہے ہیں بنگالی زبان کے اندر, جو کہ مجھے بالکل بھی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. ابھی میں چلتا ہوں آپ لوگوں کو اپنا خیمہ باہر سے دکھاتا ہوں کیسا ہے. یہاں پہ ساری چیزیں خود ہی پریپیئر کی جاتی ہیں, کھانا وغیرہ سب کچھ, کچن سب کچھ اس کے خیموں کے اندر ہی موجود ہے. میں آپ کو ابھی دکھاتا ہوں باہر کا نظارہ, جو کہ ماشاءاللہ سے بہت ہی خوبصورت بنایا ہوا ہے انہوں نے. لائٹنگ وغیرہ جب میں اندر آیا تھا تو تھوڑا لائٹ گئی بھی تھی, یا ان کی لائٹ بند ہوئی بھی تھی, باہر لائٹ آ رہی تھی. دیکھیں ماشاءاللہ سے کتنا خوبصورت لگ رہا ہے, لائٹنگ انہوں نے ڈیزائننگ کی ہوئی ہے پورے. اور یہ دونوں طرف جو آپ کو دروازے نظر آ رہے ہیں, یہ ہر خیمے کا انٹری ہے, جس کے اندر کوئی 20-25 یا 50 لوگ ٹھہرے ہوئے ہیں. ماشاءاللہ سے ہمارا یہ ٹینٹ کافی بڑا ہے الحمدللہ, اور ماشاءاللہ سے بہت ہی خوبصورت بھی بنایا ہوا ہے. اور اس کے علاوہ یہاں پہ سہولیات بھی بہت ہی اچھی ہیں. اس کے علاوہ یہ یہاں لیفٹ ہینڈ پہ نظر آ گیا ہے آپ کو, یہ ایک ایمرجنسی گیٹ ہے. اس کے رائٹ ہینڈ پہ یہ بوفے سسٹم لگا ہوا ہے, یہاں سے ہم لوگ کھانا لیتے ہیں اور اپنے ٹینٹوں میں جا کے کھا لیتے ہیں, یا جہاں دل کرے وہاں بیٹھ کے آتے ہیں. یہ ایمرجنسی گیٹ سامنے نظر آ رہا ہے, اور بالکل یہاں سے اسٹریٹ جائیں گے تو یہاں پہ ہمارے معلم کا کمرہ ہے, جس سے کوئی سوالات وغیرہ اگر کسی کو حج کے متعلق پوچھنی ہوتی ہے تو وہ ان سے جا کے معلومات لیتا ہے. یہاں پہ ابھی خیمے میں بوفے میں بہت زیادہ رش ہے. پہلے میں آپ کو آگے لے کے چلتا ہوں, اس پھر آپ کو دکھاتا ہوں کہ آگے کیا کیا چیز موجود ہے. اس سیدھا جو اتنا رش لگا ہوا نظر آ رہا ہے, یہ معلم کا کمرہ ہے. یہاں پہ آج کیونکہ ہمارا پہلا دن ہے 8 ذی الحجہ, تو لوگوں کے بہت سارے سوالات ہیں کہ ہمیں ایسے کیسے حج کرنا چاہیے, ہم کیا چیز غلط کر رہے ہیں, کیا چیز صحیح کر رہے ہیں. اور یہ الٹے ہاتھ پہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے, یہ ہے یہاں کا مین کچن, جہاں پہ یہ لوگ کوکنگ وغیرہ کرتے ہیں. پورے خیمے کے جتنے بھی, میرے خیال سے تو کم سے کم 4-5 ہزار لوگ تو ہوں گے ہمارے پورے شرکے کے ٹینٹ کے اندر, اتنے سارے لوگ ہیں ماشاءاللہ تبارک اللہ. اور یہ معلم کے کمرے کے ساتھ ہی بالکل موجود ہے باتھ روم, بہت سارے لائن سے دونوں طرف ہے, کافی بڑا ہے. سامنے بھی ایک میرے خیال سے کم 40-50 کے قریب باتھ روم ہوں گے ایٹ اے ٹائم, جو کہ استعمال کرنے کے لیے کام آتے ہیں. وضو وغیرہ کی جگہ بھی اس کے ساتھ ہی بنی ہوئی ہے. اور اس کے ساتھ سیدھا آگے جائیں گے تو دو بوفے سسٹم الگ اور لگے ہوئے ہیں, جہاں سے کھانا وغیرہ رہتے ہیں. ایک یہ الٹے ہاتھ پہ آئے گا اور ایک تھوڑا سا آگے جا کے. اور ماشاءاللہ سے تبارک اللہ یہاں پہ ایک یہ سامنے بوفے نظر آ رہا ہے, اور یہ جو ہے نا یہ کافی کی مشین لگی ہوئی ہے. اس میں بہت ساری ورائٹیز کی کافیز ملتی ہیں, چائے کے یہ کنستر جو نظر آ رہے ہیں یہ ہر تھوڑی تھوڑی دور کے بعد لگے ہوئے ہیں. فریج رکھے ہوئے ہیں جس میں آپ کو اگر کولڈ ڈرنک, لبن یعنی کہ دہی, لسی وغیرہ لینی ہو تو کچھ بھی آپ آرام سے یہ دیکھیں کہ چائے کا وہ لگایا ہوا ہے, چائے کافی کے لیے. ماشاءاللہ سے بہت اچھا نظام ہے الحمدللہ اس بار حج کا. ایک اور یہ بوفے سسٹم آ گیا ہے ماشاءاللہ سے. کھانے کے لیے اتنے سارے لوگ ہیں یہاں پہ, تو کھانے کے لیے انہوں نے بوفے سسٹم بھی ویسے ہی لگائے ہیں, اور ماشاءاللہ کھانا بھی بہت ہی اچھا ہوتا ہے الحمدللہ. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے.
आज है 8 ज़िलहज्जा और कल का दिन है 9 ज़िलहज्जा यानी हज का दिन। इंशाल्लाह ताला कल हम लोग रवाना होंगे अरफात के लिए दोपहर में, और अरफात में जाके हम लोग जहर और असर की नमाज़ को जमा करके कसा करके पढ़ेंगे इंशाल्लाह अरफात में, और हज का खुतबा सुनेंगे अरफात में। और कोशिश करेंगे कि हम लोग जबले रहमत की तरफ जाके, जबले रहमा के पास जाके जुम्मे सॉरी हज का खुतबा सुने, क्योंकि उसकी बहुत ही ज़्यादा फजीलत है। इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो हम लोग वहाँ पे ज़रूर पहुँचेंगे, और उसके बाद हम लोग मगरिब से की अजान से पहले निकल जाएंगे अरफात के खैमों के अंदर से। फिर हम लोगों का रुख होगा मुजदलफा की तरफ, जहाँ से हम लोगों ने कंकरियाँ चुननी है शैतान को मारने के लिए। इसके अलावा हम वहाँ पे पूरी रात गुजारेंगे खुले आसमान तले, जहाँ पे हम पूरे रात वहाँ गुजारने के बाद सुबह को निकलेंगे वापस मीना की तरफ, यानी मीना से फिर आगे निकलेंगे जमेरात, जहाँ पे हमने शैतानों को कंकरियाँ मारनी है। सॉरी, पहले दिन तो सिर्फ एक शैतान को कंकरियाँ मारनी है, फिर अगले 11 और 12 दिन तारीख को हम लोगों को तीनों शैतानों को कंकरियाँ मारनी है। इंशाल्लाह हमारा दुआ करिएगा कि हमारा ये सफ़र बहुत ही अच्छा गुजरे। तो कैसा लगा आप लोगों को हमारा ये मीना के टेंट का व्लॉग? उम्मीद करता हूँ पसंद आया होगा। इसी तरह की अच्छी अच्छी हज की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन का बटन भी दबा दें, ताकि मेरी आइंदा आने वाली वीडियो आप तक पहले से पहुँच सके। मिलते हैं इंशाल्लाह अगली वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।